بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے بابرکت نام سے جو نہایت رحیم کریم ذات ہے۔ چاہے میرے پاکستانی بہن بھائی، آج آپ لوگوں کے ساتھ جو کہ کینیڈا وزٹ کے خواہش مند حضرات ہیں، جو پاکستان کے اندر ہیں یا پاکستان سے باہر ہے، تو جو کیٹیگریز مینشن ہیں سامنے آپ کو نظر آ رہی ہوگی تھمبنیل کے اوپر، الیکٹریکل انجینئر، سول انجینئر، آرکیٹیکچر، بلڈر، انٹیریئر ڈیزائنر، پراپرٹی ڈیلر وغیرہ، تو ان کے لیے ایک بہتر اپرچونیٹی ہے۔ اگر آپ ان میں کوالیفائی کر رہے ہو یا آپ کا کوئی دوست ریلیٹو، تو ان کو بھی آپ انفارم کیجیے، ایک اچھی اپرچونیٹی ہے۔ پراپر انویٹیشن لیٹر آئے گا کینیڈا سے انشاءاللہ ان کے نام کے اوپر۔ اور باقی اس کے علاوہ جو بزنس پرسن ہیں یہ ویڈیو دیکھ رہے، تو وہ بھی رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ نمبر کے اوپر، ان کے لیے بھی انشاءاللہ ہمارے پاس آپشن آنے والے ہیں۔ جو بزنس پرسن ہیں، جو بھی ان کا بزنس ایکس وائی زیڈ، تو مطلب کوئی اس کا وہ نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی یورپ وزٹ، آسٹریلیا وزٹ، ترکی وزٹ، یو کے وزٹ، وہ بھی آپشن اویلیبل ہے ہمارے پاس۔ لیکن تمام چیزوں کے لیے یہ چیز آپ کو ہمیں بتا دیتے چلوں کہ اگر آپ جانا چاہ رہے ہیں یورپ یا دوسری کنٹری بھی، تو آپ کا اپنا بزنس، آپ کا اپنا جو پرسنل اکاؤنٹ ہے وہ ہونا چاہیے آپ کے پاس۔ یہ نہ ہو کہ آپ کو کوئی بتا دے کہ آپ کا اکاؤنٹ ہم بنا لیں گے، وہ آپ اس ایمبیسی کے اندر یوز کریں، تو اس چیز سے آپ پرہیز کیجیے گا۔ آپ کا اپنا اکاؤنٹ جو آپ خود اس کو رن کر رہے ہو، اس کے اندر آپ ان آؤٹ کر رہے ہو، تو اس کے اوپر آپ ٹرسٹ کیجیے، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی کے پاس جاب کر رہے ہو کسی ادارے کے اندر، تو آپ کی سیلری آپ کے اکاؤنٹ کے اندر ٹرانسفر ہونی چاہیے۔ اسٹیپ نمبر ٹو، اگر آپ بزنس کر رہے ہو اپنے نام کے اوپر، جو بھی آپ کا فرم ہے، اور اس کے علاوہ آپ اس میں بھی آپ کے اکاؤنٹ ہونا چاہیے اور آپ کے بزنس ڈاکومنٹیشن ہونی چاہیے پراپر، تو اس چیز کو آپ فالو کیجیے، کیونکہ مارکیٹ کے اندر، اس فیلڈ کے اندر دو نمبری کی انتہا ہے، بہت دو نمبر لوگ اس میں ہیں، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ نہ ہو کہ آپ مطلب کسی کے آفس کے اوپر، آفس کے اندر انہوں نے فیمیل بٹھائی ہوگی دو چار، ٹھیک ہے، اور بڑی بڑی باتیں کر رہے، تو اس کے اوپر کبھی بھی کسی کو وہ مت کیجیے کہ یار یہ صاف بات کر رہے یا اچھی وہ کر رہے، ٹھیک ہے نا۔ مین چیز آپ کی جو اپنی ڈاکومنٹیشن ہے اس کے اوپر فوکس کیجیے، اور وہ بندے کی بھی آپ انفارمیشن کیجیے جو آپ کو بتا رہے، ٹھیک ہے، کہ ہاں اس کا جو بات ہے یا وہ اس میں کتنی ریئلٹی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چیز کنفرم آپ کے پاس کنفرمیشن ہونی چاہیے تاکہ آپ دھوکے فراڈ سے بچ سکے۔ تو جو بھی خواتین حضرات یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جو بھی مطلب کینیڈا وزٹ کے لیے انٹرسٹڈ ہیں، تو واٹس ایپ نمبر کے اوپر رابطہ کیجیے، انشاءاللہ پھر آپ کے ساتھ ہم آفس کے اندر میٹنگ کر لیں گے انشاءاللہ۔ دعا میں یاد کیجیے۔ السلام علیکم۔